اسلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ ویڈیو پوری واچ کرنی ہے۔ فیصل بھائی کا ڈیرہ ہے بٹر ڈیری فارم، ہارون آباد سٹی سے۔ 2 جون کی یہ ویڈیو ہے جو آپ کی سکرین پہ ہے۔ یہ ایک پورا فارم ہے، اس کے اندر ایک بچھڑا ہے اور 8 بچھڑیاں ہیں اس کے اندر۔ کراس بچھڑیاں بھی ہیں، دیسی بچھڑیاں بھی ہیں، اور تقریباً ہر کلر کا ہی مال اس لاٹ کے اندر آپ کو ملے گا۔ بچھڑیوں کے اندر وزن دیکھ لیں، ان کی نسلیں چیک کر لیں۔ پہلے نمبر پہ تو جو کراس جانور ہوتا ہے نا، وہ گائے ہو بچھڑی ہو، اس کی مارکیٹ بڑی ہوتی ہے۔ کراس گائیوں کے نیچے دودھ بڑا ہوتا ہے۔ بریڈر ان کے اندر پھر رہا ہے، یہ سامنے بلیک کالے چینا کالا کلر ہے، چولستانی بریڈر ہے۔ باقی اس کے علاوہ کوئی دوست شوق کرے، آپ اپنی مرضی کا بریڈر بھی چھوڑ سکتے ہیں، کوئی ابلک پٹیلا نکرا، جس طرح کا بھی آپ کا دل کرے۔ اگر بندوں کا پوچھے تو بندے بڑے شہزادے ہیں، A1 کام ہے ان کا، کوئی آج تک ان کی کمپلین نہیں ہے، سپر ڈپر کام ہے۔ جانور کا ہوتا ہے وزن، وہ ان کا ایک اندازہ ہے، آپ کو ویڈیو کال پہ دکھا دیں گے، آپ دیکھ لیں۔ ان کے اندر 10-10 کلو گوشت ہے، ان کے اندر 2-2 من ہے، 3-3 من ہے۔ جو چیز بھی ہوگی آپ کو ویڈیو کال پہ نظر آ جائے گی۔ ہم اس چیز کی گارنٹی کسی بندے کی بھی نہیں دیتے کہ وزن دیکھیں، خود ہی دیکھنا ہے آپ نے۔ دودھ والا جانور لیں تو دودھ دیکھ لیں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں آپ ویڈیو کال پہ بھی جج کر سکتے ہیں۔ پیسوں کی گارنٹی ہے، بندوں کی گارنٹی ہے، فراڈ نہیں ہوگا، ٹھگی نہیں ہوگی، دھوکہ دہی نہیں ہوگی۔ جو چیز بتائیں گے انشاءاللہ وہ چیز آپ تک پہنچے گی۔ یہ ایک پورا فارم ہے، صرف ان کو آپ نے توڑی سائلج ڈالتے جائیں، توڑی اور ونڈا ڈالتے جائیں۔ ان کی گروتھ بڑی زبردست ہے۔ گرمی ہے آپ کے علاقے میں، سردی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، جانور ایسے کھلے چھوڑنے ہیں آپ نے۔ ان کو خوراک ڈالتے جائیں، بس کھلا رہنے دیں، بریڈر ان کے اندر لازمی ہے۔ صرف 85,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے۔ ٹوٹل 9 جانور ہیں، ٹوٹل 9 جانور ہیں، 8 بچھڑیاں ہیں اور 1 بچھڑا ہے اس کے اندر۔ 85,000 روپے کا 1 جانور ہے، یہ تقریباً کوئی میرے حساب سے 8-1 لاکھ کا یہ تقریباً سارا ہی مال بنتا ہے۔ اگر 10 جانور ہوتے تو پھر 8.5 لاکھ کا بننا تھا، یہ تقریباً 8 لاکھ کے قریب قریب آپ کا پورا سیٹ بنتا ہے۔ 9 جانور ہیں اس کے اندر، بچھڑیاں ہیں 8 اور 1 بریڈر ہے۔ اور بچھڑیاں دیکھ لیں، کلر والا مال بھی ہے، اور کلر کے اندر یعنی کہ چولستانی بھی ہے، بلیک چینا، لال چینا، ابلک پٹیلا۔ باقی گپ شپ آپ فیصل بھائی سے کریں، کارگو فری۔